معاشرے پر جو غم ہوا ہے، ان پر جو مصیبت طاری ہوئی ہے، اسی مصیبت کو یاد کر کے ہم لوگ روتے ہیں، گریا کرتے ہیں اور ماتم کرتے ہیں. ہمارا مقصد صرف اور صرف پروفیٹ رسول کے میسج کو پہنچانا ہے. ہر سال کی طرح اس سال بھی یوم عاشورہ محرم کی 10 تاریخ آج سبھی اور اکولا شہر میں لوگوں کے مناتے ہوئے دیکھی گئی. سبھی نے یہاں پہ جوس وغیرہ بانٹا اور وہیں ایرانی سماج نے اپنے پارمپرک طریقے سے اپنے امام باڑے کو اکوٹ فیل میں جو ہے ان کا اسے انہوں نے وہاں پہ سجایا اور اپنا ماتم کا جلوس انہوں نے اکوٹ فیل میں نکالا. جی دیکھیے آصف خان کی یہ رپورٹ اکولا شہر سے امام باڑہ اکوٹ فیل سے جو ایرانی سماج کی اور سے جلوس نکالا گیا اس کی ایک جھلک. بنے رہیے رنگریز کی آواز نیوز کے ساتھ. آصف خان کی رپورٹ اکوٹ فیل اکولا شہر سے. دیکھیے لوگوں کو شیئر کیجیے، کمنٹ کیجیے.
محرم کی 10 تاریخ ہے، ہم لوگ ایک محرم الحرام سے امام حسین یعنی پروفیٹ رسول کی نماز سے جا کر مناتے ہیں۔ رسول کو 2 محرم کو آپ کربلا پہنچے اور 10 محرم کو آج جس میں لشکر یزید کی طرف سے آپ پر حملہ ہوا، جس کی وجہ سے امام حسین کے پورے لشکر والوں کو اس نے شہید کر ڈالا اور یہاں تک کہ 6 ماہ کے بچے کو بھی چھوڑا نہیں، جبکہ امام حسین اپنے لال کے لیے پانی طلب کر رہے تھے لیکن پانی نہ دے کر کے دشمن کی طرف سے تیرے سے شعبہ چلا، جس کی وجہ سے باپ کے ہاتھوں میں بچہ منقلب ہو گیا اور شہید ہو گیا۔ یقیناً ہم لوگ جمع ہوئے ہیں پروفیٹ رسول کے نواسے پر جو غم ہوا ہے، ان پر جو مصیبت طاری ہوئی ہے، اسی مصیبت کو یاد کر کے ہم لوگ روتے ہیں، گریا کرتے ہیں اور ماتم کرتے ہیں۔ ہمارا مقصد صرف اور صرف پروفیٹ رسول کے میسج کو پہنچانا ہے، نہ کہ کچھ اور ہے۔ السلام علیکم۔